السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. پہلے سیشن میں جب بیگ کی شروع کا بیان کر رہے تھے اس میں چھٹی شرط تھی سامان کا پاک ہونا، تو اس کے تعلق سے آپ نے کچھ نجس چیزیں گنوائی تھیں، جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے، شاید میں نے صحیح سنا نہیں یا نہیں، کہ دو مرتبہ آپ نے اس کا تذکرہ کیا اس میں نجس چیزوں میں، مثال کے طور پہ سور ہے یا اور دوسری چیزیں، اس میں شراب کا بھی تذکرہ کیا آپ نے، تو شراب کی حرمت پہ تو کوئی شبہ نہیں، لیکن نجس کیا اس معنی میں بھی نجس ہے کہ مثال کے طور پہ کوئی سٹین ہے، داغ ہے، اس کو دھبے کو ریموو کرنے کے لیے ہم یوز کر رہے ہیں ایتھائل الکحل مادہ جو وہی ہے، یا کسی اور کام کے لیے، یا اسے چھو رہے ہیں، تو کیا اس طرح سے بھی اسے نہیں چھو کیا جائے؟ نجس کس معنی میں؟ جی، آپ کا یہ سوال دراصل ایک اختلافی مسئلے کے حوالے سے ہے. انم الخمر والمیسر والانصاب والازلام ورجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. یہاں آیت کریمہ میں کئی چیزوں کا نام لے کر کے آخر میں اللہ رب العالمین نے کہا رجس ہے، یعنی نجس ہے، ناپاک ہے. تو کچھ لوگوں نے اس سے پچھلی جتنی بھی چیزیں ہیں سب کو مراد لیا ہے، اور کچھ لوگوں نے سب کے بجائے صرف آخری چیز کو مراد لیا ہے. انم الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. تو اسے کچھ لوگوں نے مذکورہ جتنی بھی چیزیں ہیں سب کو مراد لیا ہے، اس اعتبار سے شراب نجس ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں، اور کچھ لوگوں نے اسے مراد نہیں لیا ہے، بلکہ یہ کہا جو آخری چیز ہے صرف وہی مراد ہے، ساری کی ساری مراد نہیں ہے. علی کل حال یہ ایک اختلافی ہے، اختلافی مسائل میں سے یہ ایک مسئلہ ہے، اور اس میں اکثر اہل علم یا بہت سارے اہل علم نے شراب کے نجس ہونے کی بات کہی ہے. تو جس کی تحقیق میں جو بات راجح طور پر سامنے آتی ہو وہ اس پر عمل کر سکتا ہے شراب کے نجاست کے حوالے سے. ہے یہ اختلافی مسئلہ، اور دونوں باتیں کہی گئی ہیں، اور دونوں کی اپنی اپنی دلیلیں ہیں، پر اس کے نجس ہونے کی یہ جو آیت کریمہ ہے یہ تھوڑی واضح ہے، اور بظاہر اس بات کی طرف لے جا رہی ہے کہ وہ نجس ہے، اس کی بنیاد پر میں نے اس کو نجس کہا. اور اختلاف ہونے کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس میں گنجائش ہے اگر کوئی شخص اس کو نجس نہیں تسلیم کرتا ہے تو.